बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस कादी फाइज ईसा केस का फैसला, क्या करप्शन करने वालों को तहफ़्फ़ुज़ का लाइसेंस मिल गया है? इस हवाले से औरिया मकबूल जान साहब ने जो अपनी राय दी है, तो ये कहा जा सकता है कि उन्होंने अपना दिल खोल के और सबके सामने रख दिया है। मैं उनकी इस राय से 100% मुत्तफ़िक हूँ, जिसमें औरिया मकबूल जान साहब ये कहते हैं कि इदारों में ज़वाल अचानक एक दिन नहीं आता। कई नस्लें असूल व कवायद के सतूनों की ईंटें उखाड़ती रहती हैं और फिर एक दिन इमारत धड़ाम से नीचे आ गिरती है। जो कोई भी कायदे और असूल की ईंट उखाड़ता है, उसके पास दिल को तसल्ली देने के लिए बहुत कभी दलील होती है। वो कहते हैं कि मिसाल देते हुए कि कादी फाइसा के हक़ में फ़ैसला हासिल करने की जद्दोजहद करने वाली वकला बरादरी, सिविल सोसाइटी और सियासी पार्टियां जानती हैं कि इस फैसले ने आइन और कानून और इंसाफ के सतूनों को वो बुनियादी ईंट ही उखाड़ दी है। आइन, कानून, इंसाफ के सतूनों की वो बुनियादी ईंट ही उखाड़ दी है, जिसके मुताबिक हर शहरी कानून की नज़र में बराबर है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले ने ज़ेर कफालत की तारीफ बदल कर रख दी है। इस फैसले के बाद अदालती तौर पर ख़ानदान अब एक ऐसा इदारा है जहां मियाँ बीवी और बच्चे एक छत तले जमा तो होते हैं, लेकिन एक कानून का मुहाफिज बाप यानी जो वालिद है, अगर वो कानून का मुहाफिज है, और एक जो बेटा है वो अगवा बराए तावान की वारदातें करने वाला है, या बीवी जो है अगर वो रिश्वतखोर है, तो वो एक साथ रहते भी हों फिर भी एक दूसरे के ज़राए आमदन के बारे में उन्हें इल्म होना ज़रूरी नहीं, और ना ही ख़ानदान के किसी फ़र्द से किसी दूसरे की आमदन के बारे में सवाल किया जा सकता है। और ये मकबूल जान साहब ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला जो एक कानूनी नज़ीर है, इस फैसले के बाद एक बददियानत तरीन ब्यूरोक्रेट जिसकी बीवी एक आम सी प्राइवेट नौकरी करती है, मगर उसने कमाल मेहनत, यानी उसकी जो बीवी है जो कि छोटी सी नौकरी करती है और खामिद उसका ब्यूरोक्रेट है, और वो बीवी कमाल मेहनत, यहाँ पर उन्होंने जिस माने में ये लफ्ज़ लिखे हैं वो आप समझ जाएंगे कि अगर वो बीवी जो है वो जो प्राइवेट नौकरी करती है, अगर वो कमाल मेहनत और सुगड़पन से बहुत बड़ी तादाद में या बहुत बड़ी जायदाद बना लेती है, तो आप ऐसे ब्यूरोक्रेट से ये सवाल नहीं पूछ सकेंगे कि कहीं ये पैसा आपकी करप्शन का तो नहीं है। और बीवी से तो पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि वो तो सरकारी नौकरी में है ही नहीं, वो तो सरकारी नौकरी से आज़ाद है। तो एक बददियानत ब्यूरोक्रेट, करप्शन में लथड़ा हुआ वजीर, जायदाद बनाने वाला जर्नैल, अब किसी भी अदालत में ये वाला फैसला लहरा कर अपने लिए अदालती ज़बान में रिलीफ हासिल कर सकता है। मगर जिन्होंने, और ये सब कहते हैं कि मगर जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट से ऐसा फैसला हासिल करने के लिए कानूनी और सियासी जद्दोजहद की है, उनके पास अपने ज़मीर को मुतमईन करने के लिए बेशुमार दलीलें हैं। वो समझते हैं कि ऐसा करने से एक मोअज़्ज़ज़ जज की इज़्ज़त और नामूस का तहफ़्फ़ुज़ हुआ है। उनके नज़दीक ये केस बुनियादी तौर पर इसलिए बनाया गया था कि एक जज ने इस्टेब्लिशमेंट के जो गलत इक़दामात हैं या इस्टेब्लिशमेंट के जो मामलात हैं उनको उन्होंने चैलेंज किया था। अगर आज जस्टिस काज़ी फैसल साहब की बीवी से उसकी जायदादों के बारे में इस बुनियाद पर सवाल पूछा गया कि वो एक जज की बीवी है, तो फिर ये सिलसिला चल निकलेगा और हर जज के सर पर मुसलसल तलवार लटकती रहेगी। ये बात भी दुरुस्त है, ये बात तो मैं एक ट्वीट में भी कह चुका हूँ कि ये उसी तरह से है कि सदीक जान के खिलाफ केस चल रहा हो आमदन से ज़्यादा सासों का, और चीज़ें सामने भी आ जाएं, और सदीक जान का केस सुन रहे हो ईसा नकवी और अदील बड़ाइच। वो कहें कि अगर आज सदीक जान जो है उसका एहतसाब हो गया तो कल को बचेंगे हम ही नहीं, लिहाजा इस एहतसाब का ऐसा रास्ता बंद करो, ऐसा इस केस को बनाने वालों को चार्जशीट करो, ऐसा दबाव बढ़ाओ, ऐसा फैसला दो कि आज के बाद एहतसाब ख्वाब बन जाए, नामुमकिनात में से हो जाए और कभी किसी जज का एहतसाब ना हो सके। उसके बाद औरिया साहब ये कहते हैं कि सब कुछ अचानक नहीं हो गया, जो कुछ ये हुआ है ये सब कुछ अचानक नहीं हो गया। गुज़िश्ता 40 साल की तारीख इस ज़वाल पर गवाह है। इस तारीख में से कम 30 साल ऐसे हैं जो अपने बारे में वो कहते हैं, और ये साहब के मैंने निज़ाम इंसाफ की छत तले या उसके आस पास गुजारे हैं। ठीक 30 साल कबल जनवरी 1991 में मेरी तैनाती डिप्टी सेक्रेटरी फिनांस हुकूमत बलोचिस्तान हुई। वो अपना क्योंकि लिख रहे हैं अपना ज़ाती तजर्बा, तो वह कहते हैं कि 30 साल कबल जनवरी 1991 में मेरी तैनाती डिप्टी सेक्रेटरी फाइनेंस हुकूमत बलोचिस्तान हुई। उन दिनों हुकूमत ने सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन को रिलीफ देने के लिए 20% सेक्रेटेरिएट अलाउंस देने का आगाज़ किया। मामला यह था कि फील्ड पोस्टिंग में घर, गाड़ी, नौकर चाकर और दीगर जो सहूलियात थी वो सब कुछ मुयसर होता था, और सेक्रेटेरिएट में ये सब कुछ नहीं मिलता था। इस अलाउंस का मकसद ये था कि इस सोबत का मुदावा करना था, इसलिए सेक्रेटेरिएट की इमारत की सड़क के पार कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और आईजी वगैरह के मुलाजमीन को यह अलाउंस नहीं मिलता था। बलोचिस्तान हाई कोर्ट के मुलाजमीन भी सड़क के उस पार ही थे। एक दिन अदालत में रजिस्ट्रार ने एक रिट पिटीशन दाखिल की कि कानून सबके लिए बराबर है, नौकरी भी एक जैसी है,
اس لیے ہائی کورٹ کے ملازمین کو بھی سیکٹریٹ الاؤنس ملنا چاہیے۔ 1 گھنٹے کے اندر اندر فیصلہ صادر ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ کہانی اس کے بعد شروع ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں میں نے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کرنے کے لیے کوئٹہ کے وکلا سے رابطہ کیا۔ بڑے بڑے انصاف کے لمبردار اور عدلیہ بحالی کے چیمپئن اس وقت موجود تھے، لیکن کوئی ایک وکیل بھی ہائی کورٹ کے ملازمین کے خلاف کیس لڑنے کے لیے تیار نہ ہوا۔ ادھر چیف جسٹس نے اکاؤنٹنٹ جنرل کو عدالت میں بلا لیا اور کہا کہ اگر اس مہینے کی تنخواہوں میں سیکٹریٹ الاؤنس نہ لگا تو میں تمہیں توہین عدالت میں جیل بھیج دوں گا۔ اور یہ سب کہتے ہیں کہ میں وکیل ڈھونڈنے کے لیے لاہور آیا، بیوروکریسی کی پوری طاقت، ذاتی تعلقات، وکیل کے پیشے کی دہائیاں کہ آپ تو قاتل کو بھی کیس لڑتے ہو، لیکن یہ دہائیاں میرے کسی کام نہ آ سکیں، اور اس میں میں ناکام اور نامراد کوئٹہ واپس لوٹ گیا۔ انصاف کے ستونوں سے وہ کہتے ہیں یہ پہلی اینٹ تھی جو میں نے اپنے سامنے گرتے ہوئے دیکھی۔ وہ کہتے ہیں کہ جیسے بار اور بینچ مل کر، اور یہ جو اینٹ تھی اس کو بار اور بینچ دونوں مل کر اکھاڑ رہے تھے، عدلیہ فیصلے دے رہی تھی اور کوئی وکیل اس میں سامنے نہیں آ رہا تھا جو اس کو چیلنج کرنے میں مدد دیتا یا وہ کیس لڑتا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو دونوں بار اور بینچ تھے، ان دونوں کے پاس اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے لاتعداد دلائل جو ہے وہ موجود تھے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نظام انصاف کی تباہی دراصل اس واقعے سے بہت پہلے شروع ہو چکی تھی، لیکن میرے لیے یہ ذاتی حیرت تھی جس میں مجھے زوال کی داستان نظر آ رہی تھی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں دوسرا ذاتی تجربہ 2004 میں ہوا جب میں پنجاب میں محکمہ آثار قدیمہ میں ڈائریکٹر جنرل تعینات ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا دفتر جو ہے وہ ہائی کورٹ کے بالکل ساتھ تھا۔ ایک دن اس کی کھڑکی سے میں نے دیکھا کہ ہائی کورٹ کی خوبصورت عمارتوں میں سے ایک عمارت گرائی جا رہی ہے۔ بس یہ تھے ڈی جی آرکیالوجی، یہ میری قانونی ذمہ داری تھی کہ میں اس کا تحفظ کروں۔ معلوم ہوا کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے دماغ میں یہ جو ہے یہ بات سمائی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کی تمام عمارتیں گرا کر عصر نو تعمیر کی جائیں۔ انہوں نے چیمبر میں سیکٹری تعمیرات کو بلایا اور صفحہ مثل پر یہ آرڈر کر دیا۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے روز اس کی پیشی ہو رہی تھی، یعنی وہ جو جس کو بلا کے آرڈر دیا تھا اس کی روز پیشی ہوتی تھی۔ ایک دن بلایا اور کہا کہ گرانا شروع کرو ورنہ توہین عدالت میں اندر کر دوں گا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رجسٹرار کو خط تحریر کیا کہ عالی مرتبت چیف جسٹس کے نوٹس میں یہ بات لائیں کہ جس طرح اس عمارت میں بیٹھ کر انصاف فراہم کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، اسی طرح اس عمارت کی ایک ایک اینٹ اور اس کا قدیم حسن ہے اور اس کے ورثے کا تحفظ میری ذمہ داری ہے۔ اس کا بہت سخت جواب مجھ تک پہنچایا گیا تھا۔ وہ کہتے ہیں جب میں نے یہ خط لکھا تو اس کا بہت سخت جواب جو ہے وہ مجھ تک پہنچایا گیا کہ نوٹس تو ہم خود لیا کرتے ہیں، لہٰذا تم جو ہے وہ اپنی حد میں رہو۔ وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کے اس فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کے لیے میں نے لاہور میں وکیل ڈھونڈنے کی کوشش کی، لاہور کے باشعور لوگوں کے ذریعے مہم چلوائی، کالج کے طلبہ کو اس عمارت کو بچانے کے لیے اکسایا۔ نیشنل کالج آف آرٹس میں وہ کہتے ہیں کہ نیشنل کونسل آف آرٹس جو تھا وہ اس میں پیش تھا۔ اس کی پرنسپل فوزیہ قریشی کے ساتھ میں خود پہلی اور آخری دفعہ آسما جہانگیر کے چیمبر میں گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ غصے میں اپنی جگہ، ججوں کی ملامت اپنی جگہ، لیکن کوئی میرے ساتھ سپریم کورٹ چلنے کو تیار نہیں ہوا۔ سب غصے میں آئے، سن کے ملامت بھی کرتے رہے ججز کی، لیکن کوئی میرے ساتھ سپریم کورٹ چلنے کو تیار نہ ہوا۔ لیکن خوش بختی یہ ہوئی کہ عوامی دباؤ اس قدر بڑھا کہ احمد اویس اس مقدمے کی پیروی کرنے کے لیے مدتوں بعد تیار ہو گئے، مگر اب اتنی دیر ہو چکی تھی کہ ہائی کورٹ کی ایک عمارت زمین بوس ہو چکی تھی۔ یہ دونوں واقعات اس دور کے ہیں جب جوڈیشل ایکٹیویزم نے ابھی انگڑائی بھی نہیں لی تھی، لیکن آج 30 سال کے بعد عمارتوں سمیت اس ملک کے تمام اداروں کی عمارتیں ایک ایک کر کے دھڑام سے گرتی چلی جا رہی ہیں۔ مجھے اس توڑ پھوڑ میں ایک امید کی کرن نظر آتی ہے۔ یہ امید مولانا روم کے اس شعر میں پوشیدہ ہے جسے اقبال اپنے بے شمار سوالوں کا جواب سمجھتے تھے۔ اب وہ جو شعر انہوں نے لکھا ہے میں اس لیے نہیں پڑھ رہا کہ اشعار سے لگاؤ رکھنے والے بہت سے لوگ بڑا مائنڈ کرتے ہیں جب آپ شعر کو اس طرح سے نہیں ادا کرتے جس طرح سے ادا کرنا چاہیے، اور عیسیٰ نقوی صاحب تو ضرور پڑھ سکتے ہیں لیکن خیر میں نہیں پڑھ سکتا۔ لیکن اوری صاحب نے جو اس کا ترجمہ لکھا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ایک نئی عمارت تعمیر کی جائے تو اس کے لیے پہلی عمارت کو بنیاد سے مسمار کرنا ضروری ہے۔ ہمارے پورے معاشرے کی بنیادیں مسمار ہو رہی ہیں، ہونے دو، آنے والا کل نئی عمارت کی تعمیر کی نوید لے کر آئے گا۔ یعنی اوریہ مقبول جان صاحب کہتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو بنیادیں ہل رہی ہیں، یہ عمارت گرے گی اور پھر ایک نئی عمارت جو ہے وہ اس کو تعمیر کیا جائے گا۔ تو جس طرح اوریہ مقبول جان صاحب نے اس کے شروع میں لکھا تھا کہ اب اگر ایک بیوروکریٹ ہے وہ کرپشن کرے، لوٹ مار کرے، پیسہ کمائے، حرام کمائے اور اپنی بیوی کے نام پہ اثاثے و جائیدادیں بناتا چلا جائے، کل کو اگر کوئی پوچھتا ہے کہ یار تمہاری بیوی تو پرائیویٹ ملازمت کرتی تھی، کسی اسکول میں پڑھاتی تھی، اس کی تو 12-14 ہزار روپے تنخواہ تھی، اس نے یہ سارا کچھ کہاں سے لے لیا ہے، تو تم جواب دو۔
وہ کہے گا جی وہ میری بیوی جانے اور اس کا کام جانے. بیوی کو کہیں گے ہاں بھائی تم بتاؤ, بیوی کہے گی میں تو سرکاری ملازم ہی نہیں ہوں بھائی, تم کون ہوتے ہو مجھ سے پوچھنے والے. تو یہ وہ فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا جس کو ہر کرپٹ شخص اب اپنے حق میں استعمال کرے گا. اور اسی لیے میں یہ کہہ چکا ہوں کہ اب آصف علی زرداری, نواز شریف سمیت تمام کرپشن سکینڈلز کو ختم کر دینا چاہیے. ایک ایگزیکٹو آرڈر یا سپریم کورٹ کا ایک نوٹس لے کر ایک حکم جاری کرنا چاہیے کہ پاکستان کی جیلوں میں ہزارہ عام پاکستانی جو کوئی چیک باؤنس ہونے کی جرم میں, کوئی 50,000 کی کرپشن میں, کوئی 2 لاکھ, کوئی 5 لاکھ, کوئی 10 لاکھ کی کرپشن میں جیل کے اندر ہے, تو خدا را ان ساروں کو ایک آرڈر کے ذریعے رہا کر دیجئے. کیونکہ اب اس ملک میں احتساب ایک گالی بن چکا ہے, مذاق بن چکا ہے, لوگوں کو اس لفظ سے بھی نفرت ہو چکی ہے اس فیصلے کے بعد. لہٰذا میرا خیال ہے کہ ہونا یہی چاہیے کہ اب یہ احتساب کا رونا چھوڑ دینا چاہیے اور اس ملک میں یہ کہہ دینا چاہیے کہ فری فار آل ہے, جو جتنا مرضی لوٹ سکتا ہے لوٹے, اور اینڈ پہ ایسے فیصلوں کا حوالہ دے کر اور اپنے آپ کو بچا لے. کیا کہا جا سکتا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا آمین. اللہ حافظ.